बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान। नाज़रीन कराम, एक मरतबा फिर से गिरफ्तारियों का अमल जो है तेज कर दिया गया है। इस वक्त शेख रशीद अहमद, इमरान रियाज जर्नलिस्ट, वो दोनों गिरफ्तार हैं। इमरान रियाज के हवाले से आज सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूं कि ये गिरफ्तार क्यों हुए हैं। इन्होंने फिर क्या ऐसा जुर्म कर दिया है, किसके शान में गुस्ताखी कर दी है। जनरल कमर जावेद बाजवा तो रिटायर्ड हो चुके हैं, मगर अब भी उन पर तनकीद करना गुनाह कबीरा के मुतरादिफ समझा जाता है। यानी जनरल बाजवा पर आप अब भी तनकीद नहीं कर सकते। इमरान रियाज को जिस क्लिप की बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है वो मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले आप इस क्लिप को सुनिए कि इमरान रियाज ने क्या कहा था, और यही वो तकरीर थी जिसकी वजह से इमरान रियाज खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। सुनिए आप। और एक एक करके हारते रहेंगे। जीतना है तो मिलकर चलना पड़ेगा। ये 2 दिन पहले जनरल बाजवा साहब ने खिताब किया है, अपना आखिरी खिताब। जनरल साहब ने क्लेम किया कि उनके इदारे का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आप लोगों से इससे पहले मिला हूं कभी? नहीं मिला ना? आपसे पूछ लेते हैं, क्या आपको लगता है कि जनरल साहब जो कह रहे हैं, जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ पाकिस्तान, कि उनके इदारे का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, ये बात ठीक है? चलो जनरल साहब को भी दिखाते हैं ना। जनरल साहब देखें, उधर मोड़ो कैमरा, दिखाओ, मोड़ो कैमरे उधर। जिन लोगों को लगता है कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि सियासत से फौज का कोई ताल्लुक नहीं है, ये बात ठीक है, वो जरा हाथ खड़ा करें। ठीक है। अब जिनको लगता है कि फौज सियासत में रोल प्ले कर रही है, वो हाथ खड़ा करें। लो जनरल साहब, ये रह गया एतबार आपका। निकलो बाहर, पूछो लोग किसकी इज्जत करते हैं। पता करो, मारने वालों की इज्जत कर रहे हैं या मरने वालों की। पूछो जिन्होंने जमीन तंग की, जिन्होंने मारा, बाहर लोग उनकी इज्जत कर रहे हैं। निकल के देखो पूरी दुनिया के अंदर, जाओ जाओ, निकलो पूरी दुनिया में, तुम्हें तुम्हारी औकात पता चले। लोग तुमसे प्यार करते हैं या जान देने वाले अरशद शरीफ से प्यार करते हैं? पूछो जाके, आईना नजर आएगा, औकात पता चलेगी। जान से ही मार दिया। इस मुल्क को उसके लिए इन्होंने जहन्नुम बनाया था। साबिर शाकिर के लिए जहन्नुम बनाया था। सबको परेशान किया है। हमारे खानदानों तक को हरासा किया गया है, क्योंकि हम अकेले अकेले लड़ रहे थे। सबको लड़ना पड़ेगा। तुम्हें सिर्फ मारना आता है, तुमने सिर्फ मारना सीखा है। हमें मरने के अलावा भी बहुत कुछ आता है, और वो हम करके दिखाएंगे इंशाअल्लाह। तो क्लिप था जिसकी बुनियाद पर इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया गया। इसमें 2 बातें इनने की कि क्या जनरल बाजवा जो है उन्होंने जब स्पीच की थी, अपनी आखिरी अलविदाई तकरीर की थी, तो उसमें उन्होंने कहा था कि अब इस इदारे का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। फिर वो वहां पर जो ऑडियंस बैठी हुई है उनसे ये सवाल करते हैं कि क्या आपको ऐसा लगता है कि इस इदारे का अब भी सियासत से कोई वास्ता नहीं, तो वहां नफी में जवाब मिलता है। कल रात को जब वो FIA के बाहर जा रहे थे एयरपोर्ट पर, FIA ने इनको धर लिया। पहले इनके गैजेट्स वगैरह अपने हिसार में ले लिए गए, बाद में इनको गिरफ्तार किया गया। अच्छा, पाकिस्तान में एक और बड़ी मजे का खेज बात यह है, यहां पर आपको गिरफ्तार पहले किया जाता है, बाद में आप पर मुकदमा दर्ज होता है, और उसके बाद फिर आपकी वारंट जारी होते हैं। ये एक अजीब है। फिर इस वक्त पाकिस्तान का अदलिया, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इसके साथ साथ जो हमारा अदल का निज़ाम है, वो कहां पर है।
ایک طرف تو اس طریقے سے سیاسی گرفتاریاں، انتقامی کاروائیاں اپنے عروج پر ہیں، دوسری طرف ملک دیوالیہ کے قریب ہے، ان کے معاشی جو استحکام ہے وہ نہیں آ رہا، لیکن دوسری طرف سیاسی گرفتاریاں اور اس کے ساتھ انتقامی کاروائیاں اپنے عروج پر ہیں۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، کہیں نہ کہیں آپ کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ آپ جو ہے ان کاروائیوں کی وجہ سے آپ کسی کو خاموش کروا سکتے ہیں، ان کاروائیوں کی وجہ سے کسی کو آپ اس طریقے سے ڈرا سکتے ہیں، دھمکا سکتے ہیں، تو میرے خیال میں ایسا اب ممکن نہیں ہے، اور اس کی وجوہات ہے۔ وجوہات یہ ہیں کہ پہلے بھی آپ نے گرفتار کیا تھا، ضلالت اور رسوائی آپ کی ہی مقدر میں آئی۔ آپ جس طریقے سے گرفتار کرتے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ یہ لوگ زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ آپ جس طریقے سے گرفتار کرتے ہیں اس سے زیادہ شدت کے ساتھ آپ کے خلاف مزاحمت مزید تیز ہوتی ہے۔ آپ جس تیزی کے ساتھ انتقامی کارروائیاں کرتے ہیں اس شدت کے ساتھ عوام جو ہے وہ مزید قوت بن کر ابھرتے ہیں۔ آپ جس تیزی کے ساتھ پاکستان میں حالات کو بگاڑنے کی طرف لے کر جاتے ہیں اس تیزی کے ساتھ عوام آپ کی اس بیانیے کو مسترد کرتی ہیں، عوام آپ کے بیانیے کو تسلیم نہیں کرتی۔ آپ اس وقت تمام تر صورتحال کو دیکھیے، ایک پارٹی کے لیے جس طریقے سے جو کچھ کیا جا رہا ہے، جس بنیاد پر کیا جا رہا ہے، جو وجوہات ہمارے سامنے ہیں، ان وجوہات کو دیکھتے ہوئے کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پاکستان میں استحکام آئے گا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پاکستان کے معاشی مسائل ٹھیک ہو جائیں گے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پاکستان سٹیبلائز ہو جائے گا؟ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ یہ جو انتقامی کارروائیاں ہیں، یہ جو سیاسی گرفتاریاں ہیں، یہ کل آپ کے ہی گلے پڑیں گی۔ اور اس وقت ملک میں قانون ہے کہاں پر؟ کیا کسی کو قانون کوئی نظر آ رہا ہے؟ کیا کسی کو کہیں پر دور سے کہیں ایسے قانون کی بو صرف سونگتے ہوئے دکھائی دے رہے؟ کہیں پر نہیں نظر آ رہا۔ نہ ہمارے عدلیہ میں چیف جسٹس آف پاکستان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایک تو ملک جو ہے دیوالیہ پن کے قریب ہے، دوسری طرف اس قسم کی کارروائیاں ہیں، تیسری طرف دہشت گردی ہے۔ لیکن کل بھی میں نے لکھا تھا کہ یہ دہشت گردی کا جو واقعہ اس پر کافی غم و غصہ بھی تھا، عوام کے ساتھ ساتھ پولیس نے بھی اپنے غم و غصے کا اظہار کیا۔ کیا اس غم و غصے کو چھپانے کے لیے، اس سے توجہ ہٹانے کے لیے اس قسم کی کارروائیاں تو نہیں کی جا رہی؟ ورنہ قصور کیا؟ شیخ رشید اب یہاں پر آپ سوچیں، شیخ رشید پر شراب اور اس کے ساتھ کلاشن کو برآمد ہونے کا الزام لگا دیا اور راتوں رات ان کو گرفتار کر لیا۔ بہرحال گرفتاریاں کرنی ہے، گرفتاریاں کر لیجئے، آپ نے جو کرنا ہے آپ کر لیجئے۔ آپ نے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے ذریعے سے اپنے لوگوں کے ذریعے سے کسی قسم کی جو اس وقت انتقامی کارروائیاں ہیں وہ آپ جاری رکھیں، مگر یہ عوام کو بتا دیجئے کہ ان انتقامی کارروائیوں سے، اس سیاسی گرفتاریوں سے آپ کیا ملک کے معاشی مسائل کو ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کیا آپ عمران ریاض کو گرفتار کر کے پاکستان کی اکانومی کو مزید بہتر کر سکتے ہیں؟ کیا آپ شیخ رشید کو گرفتار کر کے پاکستان کے معاشی حالات کو مزید بہتر کر سکتے ہیں؟ تو پھر 10 مزید جرنلسٹوں کو اور 10 مزید سیاستدانوں کو گرفتار کر لیجئے، لیکن ساتھ میں یہ تو ٹھیک کر کے دکھائیے۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو کم سے کم پھر آپ یہ مان لیجئے کہ اس وقت آپ جو کر رہے ہیں عوام اس کو تسلیم نہیں کرتی۔ بہرحال یہ کچھ تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھی عمران ریاض کے گرفتاری کے حوالے سے۔ اس پر میں ڈیٹیل سے اگلے ویڈیو میں بات کروں گا کہ کون کون سی ایف آئی آر اس پر درج ہوئی ہے اور کیا کیا دفعات ہے، اس پر مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ دیجیے پاک افسر نعمان خان کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔